السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین اکرام، آپ تمام کو اس بات کی اطلاع دیتے ہوئے بڑی خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ شہری جمعیت اہل حدیث نڈیاڑ و گجرات کی جانب سے ایک عظیم الشان اجلاس عام بروز اتوار بتاریخ 3 مارچ 2019 عیسوی کو بوقت ٹھیک صبح 10 بجے تا رات 10 بجے تک بمقام جامعہ رحمانیہ کیمپس مریڈا روڈ نڈیاڑ گجرات زیر صدارت فضیلت الشیخ عبد الکریم صاحب حفظہ اللہ امیر صوبائی جمعیت اہل حدیث گجرات اور زیر نظامت فضیلت الشیخ عبد الوہاب مدنی حفظہ اللہ اور خصوصی مقررین یہ ہوں گے فضیلت الشیخ ابو رضوان محمدی حفظہ اللہ، فضیلت الشیخ عمران احمد سلفی حفظہ اللہ، فضیلت الشیخ شمیم احمد فوزی مدنی حفظہ اللہ، فضیلت الشیخ ابو عباد عمران مدنی حفظہ اللہ، فضیلت الشیخ حافظ جاوید عثمان ربانی حفظہ اللہ منعقد ہونے جا رہا ہے۔ میں اس عظیم موقع پر تمام احباب سے گزارش کرتا ہوں کہ بلا تفریق مسلک ہمارے اس اہم کانفرنس میں شریک ہو کر کتاب و سنت کی باتوں سے مستفید ہوں۔ نوٹ، بڑی معذرت کے ساتھ امسال خواتین کے لیے پروگرام میں انتظام نہیں کیا گیا ہے۔ شکراً، فجزاکم اللہ خیراً و احسن الجزا، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔